بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محمد عبد الغفور رضوی جامعہ سید آمنہ للبنات کے آفیشیل یوٹیوب چینل سے آپ سے مخاطب ہوں معزز ناظرین آئیے تعاونوا علی البر و تقوی پر عمل کرتے ہوئے نیکی کے کام میں ایک دوسرے کی مدد کیجئے اور اس اسلامی چینل کی ویڈیوز کے دوران چلنے والے فوش اور غیر اسلامی اشتہارات کو بلاک کرنے میں مدد کیجئے اور ڈھیروں ثواب کمائیے آپ ان غیر اسلامی اشتہارات کو بلاک کرنے کے لیے کیسے مدد کر سکتے ہیں اس کے لیے آپ کو کچھ سٹیپس پر عمل کرنا ہوگا جس کی مکمل تفصیل اسی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں موجود ایک اور ویڈیو کے لنک پر کلک کر کے حاصل کی جا سکتی ہے آپ اس ویڈیو کو سنیے اور ان سٹیپس پر عمل کرتے ہوئے غیر اسلامی اور فوش اشتہارات بلاک کرنے میں ہماری مدد کیجئے مسجد سیدنا ابوبکر صدیق اندر قائم ہے اور بحمد تعالی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس مدرسے کے جو مدرس ہیں وہ توقیر اہل سنت مجاہد اہل سنت حضرت علامہ مولانا قاری توقیر عباس رضوی صاحب آپ تشریف فرما رہے ہیں آپ کا بڑا مشہور ہوں کہ آپ نے بہت ہی محنت سے جامعہ سیدنا عبداللہ لبنین کے بچوں کو پڑھایا ہے پچھلی دفعہ بھی جو ایک بچے کی دستار بتی ہوئی تھی اور بحمد تعالیٰ اس مرتبہ دو ایسے بچے ہیں جنہوں نے حفظ قرآن مکمل کیا ہے اس کے علاوہ اسی مسجد سے ایک بچے نے ناظرہ قرآن پاک مکمل کیا ہے اور جامعہ سید آمنہ للبنات سے ایک بچے نے ناظرہ قرآن پاک مکمل کیا ہے سب سے پہلے ناظرہ قرآن پاک والے بچوں کی دستار بندی ہوگی میں آپ تمام حضرات سے گزارش کروں گا کہ سوائے والدین کے باقی حضرات اپنی اپنی جگہ پر تشریف رکھیں گے سوائے والدین کے کوئی بندہ آگے تشریف نہ لائے کیونکہ جو پیچھے سے بیٹھے ہوئے حضرات ہیں ان کے لیے مشکل پیش ہوگی جو بچہ آئے گا ان کے والدین میں سے ان کے بھائیوں میں سے آئیں گے اور وہ ساتھ شامل ہوں گے اور میں گزارش سے ہے اور اس میں جامعہ سیدنا آمنہ للبنات سے اپنی تعلیم مکمل کی ہے ناظرہ قرآن پاک تجوید و قرآن سے مکمل کیا ہے سارے ذات پڑھ لیجیے لا
آپ تمام حضرات صلوات